اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. الہ العالمین, اس جلسے میں جتنے حضرات شریک ہیں, پروردگار عالم اپنا وقت نکال کر بالخصوص جنہوں نے اس محفل کا انعقاد عمل میں لایا, اس جلسے کو سجایا, پروردگار عالم سب پہ کرم کی نظر فرما, ہمارے گناہوں پر تیری رحمت کے چند چھینٹے عنایت فرما. اس جلسے کی برکت سے میرے مولا جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جو قرضے میں ڈوبے ہوئے ہیں انہیں قرضے سے چھٹکارا عطا فرما, جو بے روزگار انہیں حلال رزق نصیب فرما, جن کو کاروبار عطا فرمایا ہے میرے مولا ان کے کاروبار میں خوب ترقی عطا فرما, ہمارے بالخصوص میرے مولا حضور شان ذکر حضرت العلامہ مولانا محمد احمد نقشبندی صاحب قبلہ مد ذلہ العلی و دامن برکاتہم القدسیہ کے لیے بالخصوص ہم سب مل کر دعا گو ہیں. الہ العالمین سرکار کے سائے کو تادر ہم گنہگاروں کے سر پر سلامت فرما, انہیں طویل عمر عطا فرما مولا, انہیں لمبی عمر عنایت فرما, پروردگار ان کے بتائے ہوئے طریقے پر ہم سب کو عمل پہرا رہنے کی توفیق عطا فرما مولا, ان کو ان کے خانوادوں کو ان کی مقدس خانقاہ کو آباد فرما دے مولا, یا جتنے جنیدی غلام کھڑے ہیں پروردگار عالم شیخ محترم کے ساتھ سب کو مدینے کا مسافر بنا دے, شہنشاہ بغداد کا مہمان بنا دے, ہمارے جلسے کے انعقاد عمل میں لانے والے حضرات کے اقبال کو بلند فرما, جناب اسماعیل قادری صاحب اور صوفیان صاحب اور ان کے ساتھ جتنے نوجوانوں نے مل کر محنت کی ہے اس کا اجر جزیل ان کی زندگیوں میں عطا فرما, نعم البدل عطا فرما مولا, اس جلسے کی برکت سے سب کو خواب میں ہی صحیح آمینہ کے لال کا جلوہ نصیب فرما مولا, حضرت کے ساتھ میں یا جتنے غلام کھڑے ہیں سب کو شہنشاہ بغداد کا مہمان بنا دے, غوث پاک کے لنگر خانے کا کھانا ہماری تقدیر میں لکھ دے. پروردگار جو کچھ ہم نے مانگا ہے, جو مانگنے سے رہ چکے ہیں میرے مولا, نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے نالے نے پاک کے تصدق میں, تمام انبیاء کرام خلفائے راشدین پنجتن پاک کے صدقے میں, ازواج مطہرات من جملہ مکمل کل صحابہ کرام ائمہ اطہار اہل بیت تابعین تبع تابعین رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین کے صدقے میں, خصوص بالخصوص میرے مولا جنید اعظم غوث اعظم خواجہ اعظم صابر اعظم قطب اعظم کے صدقے میں, سرکار سیدنا بابا شرف الدین سہروردی رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے میں, بالخصوص سلطان رقم حضور یوسف شریف الدین رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما. بحق لا الہ الا اللہ سیدنا محمد رسول اللہ. انشاءاللہ تعالی